مولانا نے فرمایا کہ آپ ہمیشہ ہمارے دل ہمارے خیالات اور ہماری دعاؤں میں ہیں, ہمیشہ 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 ہمارے ساتھ ہیں, ہر روز ہر منٹ ہر سیکنڈ بچے ہمارے ساتھ ہیں, رات دن سردی خزاں گرمی سال کے ہر موسم میں اور دنیا میں ہر جگہ بچے ہمارے ساتھ ہیں. ذہن میں رکھیں, پلیز ذہن میں رکھیں, مولا نے فرمایا کہ دن اور رات میں ایک سیکنڈ ایسا نہیں جب امام آپ کے ساتھ نہ ہو. امام کی دعا و برکات کے ساتھ واعظ کے اس پہلے حصے کو میں ختم کروں گا. مولانا حضرت امام نے فرمایا کہ روحانیوں کے ابدی سکون اور آرام کے لیے ہم اپنی بہترین بہترین پیار بھری دعا و برکات فرماتے ہیں. ہم آپ کو, آپ کے خاندانوں کو اور آپ کی جماعتوں کو دعا و برکات فرماتے ہیں, گویا ہم نے ہر ایک کے شانوں پر اپنا ہاتھ رکھا ہے کہ آپ کو لمبی زندگی نصیب ہو, اچھی صحت نصیب ہو, تمام معاملات میں مشکل آسان ہو, صراط مستقیم پر کامیابی نصیب ہو, خوشی حاصل ہو, خاندانوں میں اتحاد نصیب ہو, سب سے بڑھ کر یہ کہ صراط مستقیم پر مضبوطی حاصل ہو, روحانی خوشی نصیب ہو, دنیاوی خوشی نصیب ہو, آپ کے بچے صحت مند اور تعلیم یافتہ ہوں, آپ کی تمام امیدیں پوری ہوں, دنیا بھر میں جہاں ہماری جماعت رہتی ہے وہاں امن ہو, آپ ایسے ماحول میں رہیں جہاں اپنے خاندانوں میں اپنے کام میں اپنی سرگرمیوں میں آپ خوشی سے رہیں, تاکہ آپ کی زندگیاں سورج کی روشنی میں اور خوشی میں پروان چڑھے, اور یہ کہ آپ ہمیشہ اور یہ کہ ہمیشہ آپ کے چہروں پر مسکراہٹ ہو, زندگی آپ کے ساتھ اچھی رہے, اور یہ کہ آپ کی امیدیں پوری ہوں, آپ کی زندگی پر امن ہو, کامیاب ہو, آپ کو دینی اور دنیاوی معاملات میں کامیابی نصیب ہو, آپ کے تمام مسائل آپ کی تسلی کے مطابق حل ہوں جو آپ کے لیے, آپ کے خاندانوں کے لیے اور آپ کی جماعتوں کے لیے اچھا ہو, اور ہر جگہ اور ہر معاملات میں امن بحال ہو. خانہ وادان, خانہ وادان, خانہ وادان. صلوات پڑھے دیندار, اللہم صلی علی محمد و آل محمد. I'm always with my jamaat, every day, every minute, every second. I am always with my jamaat. So I want you to remember that, because my children are always with me, always, day and night, winter, autumn, summer.